مسیح کے قادر اور جلیل نام میں آپ سب کی سلامتی ہو۔ میرا نام پاسٹر سٹیفن مسیح ہے اور میرا تعلق اسمبلیز آف گاڈ چرچ الیاس گوٹ سے ہے۔ میں سب سے پہلے خدا باپ، بیٹا اور پاک روح کی شکر گزاری کرتا ہوں اور خدا کے خادم پاسٹر کامران سیموئل کے لیے شکر گزار ہوں اور یشوع ٹیلی ویژن کے لیے، ان کی پوری ٹیم کے لیے میں شکر گزاری کرتا ہوں جنہوں نے مجھے موقع دیا کہ میں ان کے وسیلہ سے آپ تک خدا کا کلام لے کر آؤں اور ہم مل کر سیکھیں اور برکت پائیں۔ آئیے میرے عزیزو، جن کے پاس خداوند کا زندہ پاک کلام ہے، آپ خداوند کے زندہ پاک کلام کو میرے ساتھ مل کر کھولیے۔ متی کی انجیل ہمارے خداوند یسوع مسیح نے اپنے کندھوں پر اٹھائی، وہ ایک بہت بڑی لکڑی کی صلیب تھی جس کو خداوند یسوع مسیح اٹھا کر کوہ کلور کی طرف جا رہے تھے، جس پر انہوں نے مصلوب کرنا تھا۔ بلکہ یہاں پہ وہ سولی ہے جس کو ہم نے ہر روز اٹھانا ہے، اور وہ ہے ہر وہ کام جو ہمیں خدا سے دور لے جاتا ہے۔ میں یہاں پہ آپ کو ایک چھوٹی سی سٹوری سناتا ہوں کہ 3 دوست ہوتے ہیں اور ان کو سکھایا جاتا ہے کہ ان کے کندھے پر ایک ایک صلیب رکھی جاتی ہے اور ان کے ہاتھ میں ایک آری بھی دی جاتی ہے، اور ان کو کہا جاتا ہے کہ ایک جگہ سے دوسری جگہ تم جاؤ اور اس صلیب کو، اس سولی کو آپ نے اپنے کندھے پر اٹھانا ہے، اور جہاں پہ آپ سمجھیں کہ یہ تھوڑی وزنی ہے تو اس میں سے آپ اپنی مرضی کے مطابق تھوڑا سا کاٹ کے آپ وزن کم کر سکتے ہیں۔ تو میرے عزیزو، وہ 3 دوست جب وہ صلیب لے کر جاتے ہیں تو راستے میں وہ چونکہ کافی بھاری تھی، تو جو دو دوست سے انہوں نے آہستہ آہستہ اپنی صلیب کو کاٹنا شروع کیا، اور جو تیسرا
पहुंचा तो वो उस खाई को क्रॉस करके अगली तरफ बढ़ गया। मेरे अजीज़ों, मैं यहाँ पे आपकी तवज्जो एक ऐसी पर्सनैलिटी के ताल्लुक तरफ करवाऊंगा जिसका ताल्लुक बाइबल मुकद्दस में हम पढ़ते हैं, इब्राहिम। पुराने अहदनामा में पैदाइश 12वां बाब जब हम पढ़ते हैं तो वहाँ पे खुदा, आइए मेरे साथ मिलकर निकालें, पैदाइश 12वां बाब और उसकी पहली आयत से। तो यहाँ लिखा है, और खुदावंद ने इब्राहिम से कहा कि तू अपने वतन और अपने नातेदारों के बीच से और अपने बाप के घर से निकलकर उस मुल्क में जा जो मैं तुझे दिखाऊंगा, और मैं तुझे एक बड़ी कौम बनाऊंगा और बरकत दूंगा और तेरा नाम सरफराज करूंगा, सो तू बाइसे बरकत हो। यहाँ पे मेरे अजीज़ों, अभी तक इब्राहिम है, उसका नाम चेंज नहीं हुआ। इब्राहिम का जो लफ्ज़ी मतलब है वो है बड़ा बाप, लेकिन उसके पास औलाद नहीं। लेकिन जब खुदा ने उसका नाम चेंज किया, उसका नाम खुदा ने रखा अब्राहम, यानी कि कौमों का बाप। तो खुदा ने जो उससे करने के लिए कहा उसने उस काम को किया, और खुदा ने कहा कि मैं तुझे बरकत दूंगा और एक बड़ी कौम बनाऊंगा और तेरा नाम सरफराज करूंगा, सो तू बाइसे बरकत हो। और जो तुझे मुबारक कहें उनको मैं बरकत दूंगा, और जो तुझ पर लानत करे उस पर मैं लानत करूंगा, और ज़मीन के सब कबीले तेरे वसीला से बरकत पाएंगे। मेरे अजीज़ों, अगर खुदा इब्राहिम को बरकत दे सकता है जिसका घराना बुत परस्त था और वो खुदा पर ईमान लाया, तो कलाम मुकद्दस में लिखा है ये उसके लिए रास्तबाजी गिना गया। मेरे अजीज़ों, और हम तो खुदा का शुक्र करते हैं कि हमारा दादा दादी नाना नानी मसीही हैं, और हम पैदा हुए तो मसीही, हमारे नामों के साथ मसीह लिखा जाता है। और अगर हम जितना मर्जी अपना नाम छुपा लें, ऐसे नाम रखें, लेकिन जब भी हम नादरा जाते हैं तो वहाँ पे हमारे फार्म के ऊपर लिखा होता है मसीही। सो मेरे अजीज़ों, अगर हम अपनी सलीब ना उठाएं, खुदा के बंदा अब्राहम ने जब अपने घर से निकला, ये कोई छोटा काम नहीं था, और वो जब अपने घर से निकला है तो उसने एक ऐसी सूली, ऐसी सलीब उठाई है कि रास्ते में उसकी बीवी उससे छिन जाती है, लेकिन देखें वो अपनी सलीब उठाए हुए उस तरफ जा रहा है, क्योंकि जिस खुदा की आवाज़ उसने सुनी थी उससे पहले उसने बहुत सारे देवताओं को और बहुत सारे बुतों को देखा था, लेकिन कभी किसी ने उसके साथ कलाम नहीं किया था। और जिस खुदा ने उसके साथ कलाम किया उसकी आवाज़ उसने सुनी, और उस खुदा ने उसे कहा कि मैं तुझे एक बड़ी कौम बनाऊंगा। तो मेरे अजीज़ों, हम कभी ना भूलें कि अगर खुदा अपने बंदा अब्राहम को बरकत दे सकता है जो एक बुत परस्त घराने से था, तो मैं आपके सामने जो प्रोग्राम कलाम की रोशनी है, यहाँ पे मैं आपको वो रोशनी दिखाना चाहता हूँ जिस रोशनी में दुनिया की कोई ताकत जो है वो उसका मुकाबला नहीं कर सकती। तारीकी की कुव्वतें वो छोड़ने पर मजबूर हो जाती हैं। सो मेरे अजीज़ों, खुदा ला तब्दील खुदा है। अगर उसने उस वक्त अपने बंदा को बरकत दी तो आज भी वो अपने लोगों को बरकत देने की कुव्वत, कुदरत, ताकत रखता है। सो मैं खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ इस खूबसूरत प्रोग्राम के लिए, यशवा टीवी के लिए, पास्टर कामरान सैमुअल के लिए, कि जिनके वसीला से हम कलाम की रोशनी को जान रहे हैं और खुदा के कलाम की रोशनी दूर दूर तक फैल रही है। सो मेरे अजीज़ों, मैं आपके सामने एक और हवाला जो नए अहदनामा में लूका की मार्फत लिखी गई इंजील है, और उसका 14वां बाब और उसकी 27वीं आयत में यूँ लिखा है, जो कोई अपनी सलीब उठाकर मेरे पीछे ना आए वो मेरा शागिर्द नहीं हो सकता। यहाँ पे क्लियर खुदा के बंदा ने लिख दिया है कि खुदा कहता है जो अपनी सलीब उठाकर मेरे पीछे ना आए, यानी कि
اب وقت بالکل نزدیک ہے، خداوند یسوع مسیح بہت جلد آ رہے ہیں، اور ہم نے اپنی صلیب اٹھانی ہے، اپنے گناہوں کا اقرار کرنا ہے، تاریکی کی قوتوں سے اپنے آپ کو نکالنا ہے، کلام کی روشنی میں آنا ہے، تاکہ کلام کی روشنی جب آپ پر پڑے تو تاریکی جو ہے وہ مٹتی چلی جائے۔ کلام مقدس میں لکھا ہے آفتاب صداقت طلوع ہو چکا ہے، اور وہ ہمارا خداوند یسوع مسیح جس نے موت اور قبر پر فتح پائی ہے، وہ ہمیں ان تاریکی کی قوتوں سے آج بھی نکالنے کی قوت، قدرت اور طاقت رکھتا ہے۔ سو میرے عزیزو، خدا کا بندہ کہتا ہے کہ ہم جتنے مرضی مسیحی ہوں، اگر ہم نے کلام کی روشنی سے اپنی زندگی کو منور نہیں کیا تو پھر جب دنیا کا خاتمہ ہوگا، خداوند یسوع مسیح آئے گا، جب وہ جلد آنے والا ہے، اب وہ بچہ بن کے نہیں بلکہ وہ ایک بادشاہ بن کر آئے گا، اور انصاف کا ترازو اس کے ہاتھ میں ہوگا، اور پھر وہ کہے گا میری کبھی تم سے واقفیت نہ تھی۔ تو جو نامی مسیحی ہیں، جو اپنی زندگی نشے میں گزار رہے ہیں، جو اپنی زندگی فلموں، ڈراموں میں اور ہر طرح کی غلط باتوں میں گزار رہے ہیں، خدا ان سے کہہ دے گا میری کبھی تم سے واقفیت نہ تھی۔ لیکن میرے عزیزو، بائبل مقدس ہمیں بتاتی ہے کہ جب ایک گنہگار زمین پر توبہ کرتا ہے تو آسمان پر فرشتے خوشی مناتے ہیں۔ تو آج ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ ہم اپنی سولی اٹھائیں اور اپنے خداوند یسوع مسیح کی پیروی کریں، تاکہ ہم ہمیشہ کی زندگی کے وارث بنیں۔ سو خداوند ہم سب کو بڑی برکت دے۔ آئیے ہم اپنی آنکھیں بند کریں گے، سروں کو جھکائیں گے، دعا کریں گے۔ قادر مطلق خدا، میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں اس خوبصورت پروگرام کے لیے، یشوع ٹی وی کے لیے، تیرے خادم بندہ پاسٹر کامران سیموئل کے لیے، ان کے گھرانے کے لیے، ان کی پوری ٹیم کے لیے، اور اس خوبصورت پروگرام کے لیے، کلام کی روشنی کے لیے، جس کی روشنی سے پوری دنیا کے اندر جو تاریکی کی قوتیں ہیں ان سے لوگ آزاد ہو رہے ہیں۔ سو آج کے اس خوبصورت کلام کے لیے میں تیرا خادم ان تیرے تمام لوگوں کے لیے جنہوں نے اس کلام کو سنا ہے، برکت کی دعا کرتا ہوں، تاکہ ان کی زندگی میں کلام کی روشنی اے خدا بڑھتی چلی جائے اور یہ تاریکی کی قوتوں سے آزاد ہوتے چلے جائیں، اور خداوند اس ٹی وی چینل کو، اپنے خادم کو بڑی برکت دے، تاکہ یہ بہت ساروں کو تیرے پاس لانے کا وسیلہ بنے۔ پاک خدا، میں تیرا خادم یشوع ٹی وی کے لیے، تیرے خادم بندہ کے لیے، ان کی پوری ٹیم کے لیے برکت کی دعا کرتا ہوں، تیرے تمام لوگوں کے لیے جنہوں نے کلام مقدس کو سنا ہے، خدا ان سب کو برکت دے اور ان کی زندگیوں میں معجزات کے سلسلہ کو جاری رکھ، خداوند یسوع کے نام سے آمین۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ گاڈ بلیس یو آل، گاڈ بلیس یو۔ یشوع ٹی وی، گاڈ بلیس یو۔ پاسٹر کامران